औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बक़रा का 5वां रुकू, उसका तर्जुमा और तशरीह पेश खिदमत है। यहाँ से अब एक तवील ज़िक्र बनी इसराइल का चलेगा। ये बनी इसराइल याक़ूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था और उन्हीं की कौम बनी इसराइल कहलाई। इसमें ज़्यादातर यहूदी और ईसाई नस्ल इसी से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन आगे चल के बनी इसराइल यहूदियों के लिए मखसूस कर दिया गया। तो इसमें एक तवील ज़िक्र बनी इसराइल का है, यानी कि यहूद व नसारा का, यहूदियों का और ईसाइयों का तज़किरा है। यहाँ तक कि इतना तवील तज़किरा है कि सयाक़ूल के सिपारे के पहले रुकू तक इनका मुसलसल ज़िक्र है, क्योंकि ये वो कौम है जिनके ऊपर पै दर पे नबी आते रहे और इनकी कौम के अंदर मुसलसल उतार चढ़ाव आते रहे, तो लिहाजा इसका ख़ास तौर से तज़किरा किया गया है। समात फरमाएँ, या बनी इसराइल अस्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफ़ी बिअहदिकुम व इय्याया फरहबून। ए बनी इसराइल, या बनी इसराइल का मतलब है, अल्लाह ताला कह रहा है कि ए बनी इसराइल अस्कुरू निअमती अल्लती, मेरी वो नेमत याद करो, अल्लती अनअमतु अलैकुम, जो मैंने तुमको अता की थी, व औफू बिअहदी, और तुमने मुझसे किया हुआ अहद पूरा करना है, व औफू बिअहदी, और तुम मुझसे किया हुआ अहद पूरा करो, ऊफ़ी बिअहदिकुम, ताकि मैं भी तुमसे किया हुआ अहद पूरा करूं, व इय्याया फरहबून, और तुम सिर्फ मुझी से डरो। चूँकि मदीने मुनव्वरा में यहूदियों की अच्छी खासी तादाद उस वक्त आबाद थी जब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना हिजरत करके तशरीफ़ लाए, और चूँकि ये सूरह मदनी है, सूरह बक़रा, तो इसमें ख़ास तौर से इसका तज़किरा है कि जो इर्द गिर्द यहूदियों और ईसाइयों की बस्तियाँ मौजूद थीं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत उनको भी दी और उनसे अमन का मुआहदा भी किया, मगर उन्होंने इनकी नसीहत नहीं मानी। शुरू में अल्लाह ने इनको याद दिलाया है कि अल्लाह ताला ने उन पर कैसे कैसे उनकी कौम पर इनामात फरमाए थे। उसका तो तकाज़ा ये था कि वह अल्लाह ताला के शुक्रगुज़ार होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का फ़ौरन इक़रार कर लेते, क्योंकि उनके ऊपर मुसलसल नबी आए थे और उन्हें इल्म था कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। मगर उन्होंने इस तर्ज़ अमल के बजाय ये तर्ज़ अमल अपनाया कि उन्होंने हक़ को कबूल करने से इनकार कर दिया। चंद लोग ऐसे भी थे जो इस चीज़ को सही मानते थे, लेकिन वो अपनी कौम के डर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इक़रार करने से डरते थे। तो इसी को अल्लाह ताला ने कहा है, व इय्याया फरहबून, कि तुम सिर्फ मुझी से डरो, इर्द गिर्द के लोगों से मत डरो। व आमिनु बिमा अंज़लतु मुसद्दिक़न लिमा माअकुम वला तकूनु अव्वला काफ़िरिन बिह वला तश्तरू बि आयाती समनन क़लीलन व इय्याया फत्तक़ून। और जो कलाम मैंने नाजिल किया है इस पर ईमान ले आओ। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मैंने जो कलाम नाजिल किया है हज़रत मोहम्मद पर, इस पर तुम फ़ौरन ईमान ले आओ, जबकि वो उस किताब की तस्दीक भी कर रहा है जो तुम्हारे पास है। ये हमारे इस्लाम का सबसे बड़ा मौजज़ा है और ये इसकी सच होने की दलील है कि हमारे इस्लाम ने यहूदियों और ईसाइयों को आसमानी मज़हब तस्लीम किया है, उनकी किताबों को आसमानी कहा है, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल हैं, आखिरी नबी हैं, उन पर ईमान लाना अब तमाम लोगों के लिए फ़र्ज़ है, वरना वो इस्लाम के दायरे से ख़ारिज हैं। तो अल्लाह ताला ने ख़ुद अपने अल्फाज में देखी कितने वाज़ेह तौर से कहा है कि आप तुम लोगों को तो फ़ौरन इस पर ईमान ले आना चाहिए, जबकि वो इस किताब की तस्दीक भी कर रहा है जो तुम्हारे पास है, यानी तौरात और इंजील। वला तश्तरू बि आयाती समनन क़लीलन व इय्याया फत्तक़ून, और तुम ही सबसे पहले इसके मुनकिर न बन जाओ और मेरी आयतों को मामूली सी कीमत लेकर ना बेचो। जब कौमों में ज़वाल आता है तो यही होता है कि हक़ बात बिकने लगती है। तो यहूदियों में और ईसाइयों में ये चीज़ बहुत आम हो गई थी कि दीन का कोई मसला होता था जो उनके मज़हब के हिसाब से होता था, जो उनकी आसमानी किताब से होता था,
تو وہ بڑے لوگوں کے پیسے لے کر ان کے فتووں کو بدل دیا کرتے تھے، ان کے مطابق فتویٰ دے دیا کرتے تھے۔ تو اسے ہی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم تو تھوڑے سے پیسوں کے اوپر میرے دین کو بیچ دیتے ہو، وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ، تو تم میرے خوف کو اپنے دل میں رکھو، اس کام سے بچو۔ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور حق کو باطل کے ساتھ گڈ مڈ نہ کرو۔ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ، حق اور باطل کو آپس میں ملاؤ مت۔ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور نہ ہی حق بات کو چھپاؤ جبکہ تم اچھی طرح جانتے ہو۔ حق بات کو چھپانے سے ہی کہا گیا ہے کیونکہ یہودی اور عیسائیوں کی کتاب میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ لکھ کر رکھا تھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ایسے آئیں گے، ان کی جو نشانیاں ہیں وہ واضح طور پر ان کی کتاب میں موجود تھیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ یہ حق تم جانتے ہو کہ یہ آخری نبی ہے، یہ میرے بھیجے ہوئے نبی ہیں، تو تم اس حق کو مت چھپاؤ، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، کیونکہ یہ بات تم بہت اچھی طرح سے جانتے ہو۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ وَارْکَعُوا مَعَ الرَّاکِعِینَ، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، وَارْکَعُوا مَعَ الرَّاکِعِینَ، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، یعنی کہ جو اسلامی طریقے سے عبادت دی گئی ہے اسی انداز سے تم عبادت کرو۔ أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، کیا تم لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیتے ہو اور خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت بھی کرتے ہو، کیا تمہیں اتنی بھی سمجھ نہیں؟ اس میں یہودیوں سے، عیسائیوں سے کہا گیا ہے کہ کیا تم دوسروں کو تو نیکی کا حکم دیتے ہو، یعنی کہ اوروں کو نصیحت اور خود کو فضیلت، تو کہا کہ حالانکہ تم اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، سب سے پہلے خود عمل کرنا ضروری ہے، اور اس لیے بھی کیونکہ تم تو اس کتاب کی تلاوت بھی کرتے ہو جو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر آسمان سے کتابیں نازل کی تھیں، ان کتابوں کی تم تلاوت بھی کرتے ہو، تمہیں حق اچھی طرح سے پتہ بھی ہے، تو تم اپنے آپ کو کیوں بھول رہے ہو؟ یہودیوں سے اور عیسائیوں سے یہ اللہ تعالیٰ کا براہ راست خطاب ہے، براہ راست اللہ تعالیٰ یہودیوں سے اور عیسائیوں سے اس میں بات کر رہا ہے۔ افلا تعقلون، آخر میں جیسے کہتے ہیں نا کہ کیا تمہارے دماغ میں نہیں گھس رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے افلا تعقلون، کیا تمہیں اتنی سی بھی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے؟ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اور صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو۔ یہ مومنوں کے لیے کہا گیا ہے کہ چونکہ چاروں طرف سے ان کے اوپر یلغار ہوتی ہے، ہر مومن پہ، ہر مسلم پر چاروں طرف سے جب یلغار ہوتی ہے، جب چاروں طرف سے اٹیک ہوتے ہیں، تو اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہی حکم ہے کہ نماز کے ذریعے، صبر کے ذریعے اللہ سے مدد طلب کرو۔ اس سے ہمیں واضح طور پہ پتہ چلتا ہے کہ نماز کی دین میں کتنی زیادہ اہمیت ہے، کہ نماز کے اور صبر کے ذریعے ہی اللہ سے مدد حاصل ہو سکتی ہے۔ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، نماز بھاری ضرور معلوم ہوتی ہے مگر ان لوگوں کو نہیں جو خشوع و خضوع سے پڑھتے ہیں۔ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ، کبیرہ کہتے ہیں بڑے کو، کہ بے شک یہ اسی لیے کہتے ہیں کہ ایک مومن کے لیے نماز کبھی بھاری نہیں ہوتی ہے، کہ اللہ تعالیٰ خود اپنے الفاظ سے بیان کر رہے ہیں کہ بے شک یہ بھاری محسوس ہوتی ہے مگر ان لوگوں کے لیے ہرگز نہیں جو اللہ سے ڈرتے ہیں، جو خشوع و خضوع سے عاجزی کے ساتھ عبادت کرتے ہیں۔ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون، جو اس بات کا خیال رکھتے ہیں کہ وہ اپنے پروردگار سے ملنے والے ہیں اور ان کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یعنی کہ خشوع و خضوع سے عبادت وہ کرے گا، اللہ تعالیٰ خود اس کی مزید وضاحت کر رہے ہیں کہ یہ کام تو وہ کریں گے کہ جو اس بات کا خیال رکھتے ہیں کہ انہیں اپنے پروردگار سے ملاقات کرنی ہے، ربہم، اپنے پروردگار سے، وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ راجعون، اور انہیں اس بات کا یقین ہوتا ہے، وہ اس بات کو ہمہ وقت اپنے دل میں رکھتے ہیں کہ ہم سب کو ایک دن اسی کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔